बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मुस्लिम कैलीग्राफिक चैनल की तरफ से आप सब अहबाब को खुशामदीद। उर्दू ख़त नस्तालिक लाहौरी तर्ज तख्ती नंबर 7 मरकबात के ज़ैल में आज हमारी चौथी वीडियो है जो आयन और मीम पर मुश्तमिल है। आयन से मुराद आयन और गैन है, सिर्फ नुक्ते का फ़र्क होता है। और उसमें हमने बताया था कि इसमें जो तब्दीली आती है कि जब अलिफ के साथ दाल, काफ, लाम, लाम अलिफ ला के साथ हो तो इसका ऊपर वाला होंठ और निचला वाला होंठ ये आपस में बिल्कुल बराबर सराबर होते हैं। इस तरह इसकी शक्ल होती है। इस तरह ऊपर वाला होंठ या ऊपर वाला जबड़ा और निचला वाला जबड़ा जो है वो बराबर होता है और एक दूसरे को हम गोल कर देते हैं। ये यहाँ से लेके आते हैं कलम से और ये फिर ये यहाँ से हम गोल कर देते हैं। बस ये फ़र्क है और दरमियान में एक दायरा शक्ल बन जाता है। और अगर ऐन या मीम या लंबी या के साथ हो तो यहाँ पर ये जो होता है नुक्ता बना देते हैं, फिर नुक्ते से फिर एक इस तरह जबड़ा निकाल देते हैं और इस तरह फिर सीधा इसको लेके आते हैं, लेकिन थोड़ा सा इसी जीम में इस तरह लेके आते हैं। यानी ये गोल नहीं होता है बल्कि एक टुकड़ा बना देते हैं, एक नुक्ता बना देते हैं, इंशाल्लाह बता देंगे। और फिर ये जबड़ा जो होता है थोड़ा सा आगे होता है और ये ऊपर वाला जबड़ा थोड़ा सा ऊपर होता है, यानी ये आगे होता है। आप देख सकते हैं यहाँ पर, देखें ये जबड़ा जो है ये आगे है और ये ऊपर वाला, और यहाँ पर ये एक दूसरे के बराबर है और गोलनुमा शक्ल यहाँ पे। और यहाँ पर ये इसकी जो गर्दन है वो छुपी हुई है और यहाँ पर इसकी जो गर्दन है बिल्कुल ज़ाहिर बाहर है। और तीसरा फ़र्क ये है कि यहाँ पर हमने इस तरह लाया था और ये जब बकाया हुरूफ के साथ हम आयन को लगा देंगे तो फिर यहाँ पर इस तरह ये बन जाएगा। यानी ये इस तरह है और ये थोड़ा सा सीधा है। अब यहाँ पर जीम के साथ हम अगर इसको बना देंगे तो जीम में जो तब्दीली आती है इसमें ख़ासकर जब आखिर में हो तो इसमें कोई तब्दीली नहीं आती। आप यहाँ पे देख सकते हैं बकाया उसी तरह है, लेकिन यहाँ पर ये जो हिस्सा है ये थोड़ा सा ज़्यादा अंदर चला जाता है और फिर मुड़ के इस तरह इसकी शक्ल बन जाती है। यहाँ पर भी ये जबड़ा, निचला वाला जबड़ा जो है वो आगे है और ये ऊपर वाला थोड़ा सा कम है, निसफ कत आगे है या चौथाई कत के बराबर। आगे इंशाल्लाह साथ साथ हम पैमाइश भी बता देंगे और इसकी जो लोकेशन है वो भी इंशाल्लाह बता रहे हैं। लोकेशन यहाँ पर आयन अगर अलिफ जीम के साथ है तो तकरीबन इस लाइन से 100 कत नीचे इस तरह एक निशान लगा देते हैं, जमा का निशान, और फिर इसी पे कलम पैर के मामूली से थोड़ा सा इसमें गोलाई लाते हैं और फिर इसी में से इस तरह एक शक्ल निकाल देते हैं, जबड़ा। और जब ये इस तरह निकाल देते हैं तो इसके बाद इसी के साथ ही दोबारा क्रास की शक्ल में यानी गोलाई की शक्ल में इस तरह दोबारा लेके आते हैं और ये इसकी गर्दन जो होगी वो गोल शक्ल बन जाएगी। अब ये देख सकते हैं ये थोड़ा सा बाहर ये लकीर जो है वो निकल जाएगी। तो ये जो हम इसकी जो गोलाई बना देते हैं ये पौना कत है और पूरा फिर ये 100 कत बनता है, ये ऊपर वाला हिस्सा, और ये होंठ आगे निकला हुआ है। अब यहाँ पे आप मुकम्मल देख सकेंगे इंशाल्लाह। तो बा के साथ अगर इसको हम बना देते हैं मुरक्कब की शक्ल में और तख्ती नुमा शक्ल में तो यहाँ से तकरीबन ये जो बा है आखिर जो ख़त्म हो रही है तो यहाँ निसफ कत इसका ये ले लेगा और बकिया 3.5 कत इसका जो बेज़ा है, इसका जो अंडा है ये निकल रहा है। तो बिल्कुल ये जो पूरा कत है फिर इसकी सीध भी यहाँ पर इस लाइन से तकरीबन ये लगा देते हैं और फिर इससे थोड़े से फासले पर इस तरह ये लगा देते हैं। यार यहाँ पर ये ख़त्म हो रहा है और फिर इसके साथ ये बहरहाल मुफरत शक्ल में हम इसको बनाने की कोशिश करते हैं। इस लकीर से तकरीबन निसफ से भी कम इस तरह एक शक्ल बना देते हैं, जमक शक्ल, और फिर इसी पे हम कलम फेर देते हैं, मामूली सी इसको गोलाई देते हैं और जब ये नुक्ता ख़त्म होता है इसके बाद हम इसको ऊपर उठा देते हैं। अब यहाँ पे देख सकते हैं निचला वाला जो नोक है हमने इस्तेमाल कर दिया, फिर ये पूरा हमने लगा दिया और इसी से जब यहाँ पे पहुँचेंगे तो गोलाई शक्ल इसको दे देंगे, गोलाई दे देंगे। आप देख सकते हैं इसको मामूली और भी इसको फैला देंगे
اور اس میں تھوڑی سی معمولی سی گلائی دے دیں گے. اور یہ جو گردن ہے یہ پٹی یہ سیدھی ہو جائے گی. یہاں سے اگر اس کی ہم پیمائش کر لیں تو تقریباً یہ 100 وقت اس کا نچلا جبڑا آ جائے گا. اور یہاں پہ کچھ کم قط یعنی پونا قط یہاں پہ اس طرح ایک نشان لگا دیں گے اور اس کو گلائی کی شکل میں یہاں پہ اس پہ لے کے آئیں گے. آپ دیکھ سکتے ہیں یہ تھوڑا سا چوتھائی قط کے برابر ہم اس کو موٹا کر دیں گے. اوپر والا حصہ یہ جو آبرو ہے یا اس کو ہونٹ کہہ سکتے ہیں یہ گلائی شکل دیکھیں تو یہ پونا قط اور یہ پونا قط اور یہ جبڑا آگے نکلا ہوا اور یہ تھوڑا سا پیچھے. یہ گلائی بھی آپ دیکھ سکتے ہیں. یہ جو قط ہم نے لگایا تھا یہ تقریباً نصف سے تھوڑا سا کم اس کو ہم نے یہ نکال دیا. اب اس لائن کے قریب جب پہنچیں گے تو اس کے ساتھ ہم جیم لگا دیں گے. آپ یہاں پہ دیکھ سکتے ہیں یہ اس کے ساتھ اور موٹا کر دیں گے اور اوپر والا حصہ تھوڑا سا اس کو آگے کر دیں گے اور یہ اس طرح مکمل کر دیں گے. یہ تھوڑا سا اس طرح ہو جائے گا. یہ تقریباً نصف قط سے بھی کم یہ اوپر والا حصہ بن جائے گا. اب یہ جو دائرہ ہے اسی کے قریب سے ہو کے ہم گزار دیں گے اور اسی سے پھر اس کو ہم موٹا کر دیں گے اور آخر میں یہاں پر دوبارہ پتلا کر دیں گے. اس کے قریب جب ہم پہنچیں گے تو اس کو ہم پھر دوبارہ یہاں سے موڑنا شروع کر دیں گے. یعنی زیادہ اس کو نہیں نکال دیں گے کہ اس کا پیٹ نکلا ہوا ہو. یہ ادھر ہم نے اس کو سمیٹا ہے. پھر اس کے بعد اندرونی جو پیمائش ہے یہاں پہ یہ بھی بتا دیں کہ 1 قط ہے اور اوپر سے تقریباً 1.25 قط یا 1.5 قط 1 سے 1 قط ہے اور یہ پورا قط اندر سے اور یہ تقریباً یہ بھی 1 قط ہے. یہاں پر آپ دیکھ سکتے ہیں یہاں پر یہ ایک دائرہ نما شکل یعنی پونا قط چوتھائی قط کے برابر اس طرح دائرہ بنا دیتے ہیں. 3 اور یہ 3.5 اس کا دائرہ بنا دیتے ہیں اور پھر یہاں سے اندر سے 1.5 قط اور باہر سے پورا قط. اب یہاں پر دیکھیں آرام آرام سے یہاں پہ لے کے آئیں گے. جو ہی اس کا پیندہ لگے تو پیندہ بھی جلدی نہیں اٹھا دیں گے بلکہ معمولی سے اس کو آگے کھینچیں گے. تقریباً زمین پہ 1 قط پورا لگے گا اور یہاں سے اگر اس کی پیمائش کر لے تو تقریباً 1/2 یہ بن جائے گا. اب یہ اس کو مزید اٹھا دیں گے اور جو ہی اس کو تقریباً کچھ فاصلے پہ یعنی 1.5 قط اوپر اٹھا دیں گے تو تھوڑا سا اس کو پھیلا دیں گے اور آرام سے ہم لفظ کو بھی سمیٹنا شروع کر دیں گے اور اس کو کم بنا دیں گے اور یہ پھر اس سے آگے نکل جائے گا. یہاں سے اگر اس کی پیمائش کر لے تو تقریباً 1.25 قط یہ بن جائے گا 1 سے 1.4 اور باہر سے اس کی پیمائش 4 قط بن جائے گی اور یہ اس کا دائرہ بن جائے گا انڈا نما شکل جس کو ہم کہہ سکتے ہیں. بالکل وسط میں یہاں پہ جمع کا نشان لگا دیں گے اور اس کی سیر میں آپ دیکھ سکتے ہیں جمع کا نشان لگا دیا اور جمع کے نشان کے بعد ہم یہاں پر تھوڑی سی معمولی سی گلائی دے دیں گے اور بالکل آسمان کی طرف اس کا سرا ہو جائے گا اور نچلا سرا زمین پہ لگے گا اور پھر یہ قطار کے ساتھ اگر مزید اس کے نقطے لگا دیں گے تو سارے ایک ہی جیسے اور ایک ہی لائن میں اور ایک ہی تار میں جس طرح تسبیح کے دانے ہم پرو دیتے ہیں تو اس طرح یہ پرونے کی کوشش کر دیں گے. یہ ہم نے جیم بنا دیا. کٹ پین کے ساتھ اگر اس کو بنانا چاہیں تو بھی اسی طریقے پہ بنا دیتے ہیں. سب سے پہلے یہ بنا دیں گے پھر اس کے بعد اس کو اٹھا دیں گے اور اسی میں سے گھس کے اس کا باہر اس کی گردن بنا دیں گے اور پھر اس کے بعد اندر جائیں گے اور پھر دوبارہ اس کا دائرہ بنانا شروع کر دیں گے
اور اس سے آگے نہیں نکال دیں گے بلکہ سمیٹنا شروع کر دیں گے. اگر اسٹروک کے حساب سے ہم اس کو پہچانیں تو بہت آسان ہو جائے گا. سب سے پہلا اسٹروک یہ ہے، پھر دوسرا اسٹروک ہے، پھر تیسرا اسٹروک ہے، پھر چوتھا اسٹروک. یہاں پر فاصلہ زیادہ نہیں ہونا چاہیے، یہاں پورا سوا قط یا پورا قط ہونا چاہیے. اور اس کے بعد یہ والا، اور اس میں جتنی آپ کی پریکٹس ہو جائے گی تو اس میں زیادہ فائدہ اس کا ہو جائے گا. کیونکہ ہمارا تعلق جو ہوتا ہے وہ کٹ پن کے ساتھ یا زیادہ سے زیادہ بال پن کے ساتھ ہوتا ہے. لیکن جب تک آپ نے ہماری ویڈیوز یہاں پہ دیکھی ہے تو گویا کہ ایک عادت سی پڑ گئی ہے، اور قلم کے ساتھ ہماری رفتار زیادہ ہونی چاہیے. دیکھیں یہاں پر مارکر کے ساتھ میں بنا رہا ہوں. سب سے پہلے یہ اسٹروک، پھر دوسرا اسٹروک، پھر تیسرا اسٹروک، پھر چوتھا اسٹروک، پھر یہ پانچواں، اور پھر یہ چھٹا، اور تھوڑا سا اس کو آگے کھول دیں گے اور پھر اس کے بعد اس کو سمیٹ دیں گے اور یہ بنا دیں گے. اس کو میں چھوٹا سا بنانے کی کوشش کرتا ہوں. دیکھیں بال پین کے ساتھ اگر بنانا چاہے تو اس سے بھی زیادہ آسان ہے، البتہ طریقہ یہی ہے. یہ دیکھیں، یہ نچلا اسٹروک، پہلا والا اسٹروک، پھر دوسرا اسٹروک، پھر تیسرا، پھر چوتھا، پھر پانچواں، پھر چھٹا، پھر ساتواں، پھر آٹھواں. 8 اسٹروک میں ہم اس کو بنائیں گے. ویڈیو دیکھنے کا بہت بہت شکریہ. آپ اس ویڈیو کو ثواب کی نیت سے شیئر کیجیے گا. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.